अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और खूब रमज़ान मुबारक को एंजॉय कर रहे होंगे। तो जनाब, सबसे पहले मैं आपको रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद देती हूँ और रमज़ान मुबारक में मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहनें तैयारी कर रही होंगी और आज की वीडियो में मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट बात करने वाली हूँ। आप सब के हवाले से जो बहनें मेरी 35 साल या 40 साल की होने वाली हैं, उनके हवाले से, उनकी डाइट प्लान के हवाले से तो आज आप लोग इस वीडियो को ख़ास तौर पर देखें। अपने सब काम छोड़कर इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो मैं बात कर रही हूँ इस औरत की जो सारे घर वालों का ख्याल रखती है मगर अपना ख्याल बिल्कुल भी नहीं करती। तो रमज़ान मुबारक का महीना आ गया है तो हमने अपना भी ख्याल करना है कि हम ये ख्याल करते हैं कि हमने अपने घर को भी सँभालना है और अपने बच्चों को भी सँभालना है, लेकिन 35 साल के बाद औरत की उम्र बढ़नी शुरू हो जाती है और हर चीज़ बढ़ती है। हम समझते हैं कि थकन मामूल है, जोड़ों का दर्द भी मामूल है और चक्कर आना भी मामूली सी बात है, लेकिन हमें पता भी नहीं होता कि ये हमारे जिस्म की कितनी बड़ी कमज़ोरियाँ और ख़ामियाँ हैं कि जो हमें बिल्कुल पता वक़्त पर पता चल जाए तो हम अपनी इस उस टाइम पर अपनी केयर कर सकते हैं। और रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने का मतलब ये नहीं कि हम सारा दिन सिर्फ भूखे रहने का नाम ही रोज़ा है, बल्कि ताकत के साथ रोज़ा रखने की कोशिश करनी चाहिए। और आज बात करेंगे हम उन चीज़ों की जो हमारे जिस्म को ताकत दें और हम अपनी तमाम ज़िम्मेदारियों को निभा सकें। और क्योंकि हमारा रमज़ानुल मुबारक में हमारा काम और भी बढ़ जाता है और फिर घर का काम सारा कुछ करना होता है और साथ ही साथ हमें सारा दिन पानी ना पीने की वजह हमारी स्किन में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है और इसका सस्ता और घरेलू हल क्या है? ये ना हो कि हम रमज़ान मुबारक के आखिर पर हम डॉक्टर के पास पहुँचे हों और रमज़ान जो होता है ना वो अपने आप को दोबारा ज़िंदा करने का नाम है। अगर घर की ख़वातीन बिल्कुल ठीक हों तो फिर हमारे रोज़े भी बहुत अच्छे तरीके से गुजरेंगे और हमारी ईदों पर भी हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बड़ी ईद और छोटी ईद पर हम सारा कुछ खा खा कर जो बाहर की तली हुई चीज़ें और कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह और ठंडी आइसक्रीम खा कर अपना बेड़ा गर्क कर लेते हैं अपने गले का और अपने मैदे का, और इससे हमारा मैदा बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। इसलिए हमें बार बार डॉक्टर के पास चक्कर लगाने पड़ जाते हैं। अक्सर हम क्या करते हैं कि हम सबकी सहरी में इतने मसरूफ़ होते हैं कि एंड पर अपनी सहरी के लिए सिर्फ़ एक पराठा और एक चाय का कप लेकर जल्दी जल्दी उसे ख़त्म करने की कोशिश करते हैं और अपनी सहरी को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। और जो ही 11-12 बजते हैं तो हमारी तबीयत बोझल होने लगती है और दिल घबराने लगता है। तो बस जो हमने सहरी में खाया होता है उन चीज़ों का हम पर असर होना शुरू हो जाता है। तो इसके लिए आप लोग 3 चीज़ें लाज़मी इस्तेमाल किया करें जो आपके जिस्म में कैल्शियम, आयरन और प्रोटीन की कमी ना होने दें। सहरी में वो चीज़ें लाज़मी इस्तेमाल किया करें। इसके लिए आपने सबसे पहले एक दूध का गर्म गिलास लेना है और इसके साथ ही आप दही या अंडा भी ले सकते हैं। इनमें से एक चीज़ भी अपनी सहरी में ज़रूर खाएं, क्योंकि आपने इसके बाद सारा दिन अपने घर के काम भी करने होते हैं और इसके बाद आपने सारी घर की ज़िम्मेदारियां संभालनी होती हैं और अपने बच्चों को भी स्कूल के लिए तैयार करना होता है और शौहरों को भी आपने जॉब पर भेजना होता है और सारे घर के कामों की रूटीन देखनी होती है। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी की और प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है। फिर मेहमान वगैरह भी आ सकते हैं और आपने अफ्तारी के देरो देर बर्तन भी संभालने होते हैं और इसके लिए आपको बाकी सारे घर वालों की निस्बत ज़्यादा ताकत की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए आप ज़्यादा आयरन और ज़्यादा कैल्शियम और ज़्यादा प्रोटीन वाली चीज़ें खाएंगे तो फिर ही आपके जिस्म को वो ताकत मिलेगी। इसके लिए आपने आयरन के लिए खजूर और चना और पालक वगैरह भी ले सकती हैं। और एक और अहम बात ये है कि इफ्तार से सहरी तक आप पानी पीने की आदत भी अपना लें, क्योंकि आपने जो चीज़ें गौर करनी है वो हैं तली हुई चीज़ें जैसे कोल्ड ड्रिंक, चाय और
پکوڑے وغیرہ آپ نے ان میں سے کوئی بھی چیز استعمال نہیں کرنی، کیونکہ یہ آپ کو فائدے کی بجائے نقصان دے سکتی ہیں اور یہ وقتی مزہ تو دیتی ہیں لیکن بعد میں ان کا ہماری صحت کو بہت ہی زیادہ نقصان ہوتا ہے، اور یہ چیزیں بعد میں سستی کو کمزوری اور بد ہضمی چھوڑ جاتی ہیں اور صرف یہ وقتی مزے کے لیے ہی ہوتی ہیں۔ اور ہم نے صرف روزہ نہیں رکھنا بلکہ طاقت کے ساتھ روزہ رکھنا ہے تاکہ ہم گھر بھی سنبھال سکیں اور عبادت بھی کر سکیں۔ اور صرف کھانے سے ہی طاقت نہیں ملتی بلکہ طاقت کا راز تو یہ ہے کہ آپ نیند اور آرام بھی کچھ دیر کریں۔ اکثر ہی تھوڑا سا آرام کرتی ہیں خواتین اور اس کی وجہ سے پھر سارا دن اپنے بچوں کو بھی نہیں دیکھ پاتی اور نہ ہی روزے کی حالت میں اتنی تھکن ہو جاتی ہیں ان کو، اس لیے انہیں چاہیے کہ اور تھوڑا سا دن میں آرام ضرور کر لیا کریں تاکہ وہ بچوں کا بھی خیال اچھے سے رکھ سکیں۔ اور پھر رات کو کچھ خواتین کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اکثر موبائل لے کر کچھ دیر تک جاگتی رہتی ہیں، اس سے رات کو جلدی نہ سونے کی وجہ سے بھی ان کی صحت خراب رہنے لگتی ہے اور اس طرح سے بھی وہ اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کر پاتی۔ اور اس سے اچھا ہے کہ ہم رات کو جلدی سونے کی عادت ڈالیں اور اس سے ہماری صحت بھی ٹھیک رہ سکے گی اور ہم اپنے رب کا شکر ادا بھی کر سکیں گے اور اپنی عبادت کو بھی اچھے طریقے سے کر سکیں گے۔ اور اس دفعہ آپ نے اپنے آپ سے یہ وعدہ کرنا ہے کہ اپنا بھی خیال رکھیں گی، کیونکہ جب بھی گھر کی عورت مضبوط ہوتی ہے نا تو سارا گھر چمک اٹھتا ہے اور سکون میں آ جاتا ہے۔ اور ایک بات جو اور ہم نظر انداز کر دیتے ہیں وہ ہماری سکین اور جسم کی ڈرائنس ہے، جو سارا دن پانی نہیں پیتے اور وہ کچن میں کھڑے کھڑے بھی بہت زیادہ پیاس لگنے لگ جاتی ہے اور پیاس کی شدت محسوس ہونے لگ جاتی ہے۔ پھر موسم بھی کچھ اس طرح کا ہے کہ اس موسم میں بھی خشک ہوائیں چل رہی ہیں تو آپ فطری طور پر بھی بہت زیادہ ڈرائنس کا شکار ہو جاتی ہیں۔ اور تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ 1 گلاس نیم گرم دودھ میں رات کو کھجور ڈال 1 یا 2 کھجوریں ڈال کر ضرور لے لیا کریں افطاری کے وقت۔ اور رات کو آپ نے کسی اچھے سے لوشن کے ساتھ بھی اپنی سکن کو بھی موئسچرائزر کر سونا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ اپنی افطاری میں پھلوں کا استعمال ضرور کریں۔ آپ 1 پیالی پھل ضرور کھایا کریں کیونکہ پھل ہمارے جسم کو بہت زیادہ طاقت دیتے ہیں۔ اور افطاری کے وقت آپ نے اپنے پیٹ کو بھرنا بالکل نہیں ہے بلکہ آپ نے تازے اور صاف ستھرے تھوڑے سے پھل کھانے ہیں اور اس کے ساتھ ہی وہ آپ کے جسم کو طاقت دیتے ہیں، اندر سے طاقت دیتے ہیں۔ اور یہ بات یاد رکھنی ہے کہ افطاری کا مطلب یہ نہیں کہ صرف آپ تلی ہوئی چیزوں سے اپنا پیٹ بھر لیں بلکہ ان سے بچنا ہے، کیونکہ ان چیزوں سے معدہ اتنا نقصان خراب ہوتا ہے کہ وہ چیزیں ہمیں بہت زیادہ نقصان بن جاتی ہیں۔ اور آپ نے اپنی افطاری میں کھجورے اور پانی کے ساتھ کرنی ہے، یہ سنت بھی ہے اور جسم کو طاقت بھی دیتی ہیں۔ اور پھر اپنی پلیٹ میں کچھ چنا چاٹ اور دہی وغیرہ اور جو کم مسالوں والی چیزیں ہیں وہ استعمال کر سکتی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی 1 ابلا ہوا انڈا بھی استعمال کر سکتی ہیں، وہ ضرور آپ نے کھانا ہے۔ دل بہت زیادہ کرے تو پھر آپ نے تھوڑے سے جو آپ نے گھر میں بنائی ہیں چیزیں پکوڑے وغیرہ اس میں سے تھوڑے سے بالکل کھا لیا کریں، لیکن باقی چیزوں کے بعد تلی ہوئی چیزیں اتنی نہیں کھانی، کیونکہ ہم نے افطار کے وقت بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں کھا لیتے ہیں جس کے بعد ہماری نماز اور عبادت بھی بہت زیادہ مشکل ہو جاتی ہے۔ اور ہم رمضان المبارک میں جتنا کام کھائیں گے اور اتنا ہی ہماری صحت اچھی رہے گی، تو ہمیں ایسے کھانے چاہیے جو ہمیں اندر سے بھی مضبوط رکھے۔ اور عورت کبھی کبھی اتنا تھک جاتی ہے کہ وہ سوچتی ہے کہ ہم سے یہ کام نہیں ہو پائے گا، لیکن ایک عادت آپ نے اپنا معمول بنا لینی ہے کہ آپ نے چلتے پھرتے کھانا بناتے ہوئے چھوٹی چھوٹی دعائیں ضرور پڑھنی ہیں، جیسے استغفار اور کچھ اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں جس سے آپ اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب ہو جاتی ہیں اور اس سے آپ کے گھر میں بھی رونق آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ وہ صرف اپنے بندے کی عبادت نہیں دیکھتا بلکہ اس کے بچوں کے لیے اس کی محنت اور اس کے گھر کے لیے اس کی محنت بھی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی خیال رکھا کریں۔ یہی چھوٹی چھوٹی عادتیں ہمیں اللہ سے قریب کرتی ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کیسے کرتے ہیں۔
تو آج کا میرا ولاگ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آئے ہو تو آپ اپنی کسی دوسری بہن کے ساتھ بھی اس کو لازمی شیئر کر دیا کریں، اور ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر دیں تاکہ اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔